ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا وغريبنا مولانا محمد وبارك الله وسلم صلوا عليه امتنا هي فكارا يا نبي السلام عليك حضرت جو سارا یا نبی السلام علیکا رحمت نے ہے پکارا یا نبی السلام علیکا رب سے مانگی نہیں شک میں سہری چھوڑ کر شاہی مانگی فقیری ٹوٹا وہ بوریا ہم کو پیارا یا نبی السلام علیکا امت نے ایسا بات ہے نہ ان کے حضوری دور ہو غم اور مٹ جائے دوری صدقہ کربلا کے خدارا یا نبی السلام امتی مانگے ہیں نا کتبی دے محمد کی در کی غلامی ہے جی غم میں دل پارا پارا یا نبی السلام علیکا امت نے کا
چادر پہ گھر پر صدقے میں کروں وارو دل جانو صدقے غوث قادر پہ گھر پر صدقے میں کروں وارو دل جانو صدقے تاج دی کا ملے کچھ اتارا یا نبی السلام علیکا رحمت ہے پکارا یا نبی السلام علیکا دیئے قسم کو سہارا یا نبی السلام علیکا تاج دی ہو کرم اب تمہارا ہر گھڑی آپ کا ہو نظارہ تاج دی اب کرم ہو تمہارا ہر گھڑی آپ کا ہو نظارہ آپ کی ایک جدائی نے مارا یا نبی السلام علیکا رو آمد میں ہے پکارا یا نبی السلام علیکا دیجیے بے قسم کو سہارا یا نبی السلام علیکا شفینا حبیبنا سیدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم داس والبلاج والوبا والفخر المرض والعلم باسمه هو السلم مرحوم من